سيما على الذبيح الأفشان والصليل العريان الشهيد بكربلاء والمذبوح من القفا مولايا ومولى الكونين ابي عبد الله الحسين غم ماتم میں مصروف رہنے والے یہاں کل بھی مجلس ہوئی تھی اور آج بھی مجلس ہو رہی ہے لیکن ہر دیکھنے والا دیکھ رہا ہے کہ کل اگر کے شب عاشور تھی مگر کل کی مجلس کی رونق اور تھی اور آج جب شام غریبہ کی مجلس ہو رہی ہے تو ہر طرف ایک اداسی پھیلی ہوئی میں جیسے یہاں آپ کل کی اور آج کی رات میں فرق دیکھ رہے ہیں ویسا ہی کربلا میں بھی فرق تھا عاشور کی رات بڑی قیامت کی رات تھی حسین اور حسین کے ساتھی عاشور کی رات یہ سمجھ کے نمازیں پڑھ رہے تھے کہ یہ ہماری زندگی کی آخری رات زندگی کی آخری رات کے ساتھ ان کے ذہنوں میں ایک تصور بھی رہا ہوگا کہ یہ ہماری تکلیفوں کی آخری رات ہے یہ ہماری پیاس کی آخری رات ہے یہ ہماری بھوک کی آخری رات ہے یہ ہمارے امتحان کی آخری رات ہے لیکن میرے بھائیوں اور میری بہنوں آج جب 11 محرم کی رات آئی تو جنوں و خیموں کی رات کے ڈھیر کے پاس جو لٹا ہوا قافلہ موجود ہے وہ آج بھی پیاسا ہے وہ آج بھی بھوکا ہے اس کے لیے مصیبت کی راتیں ابھی ختم نہیں ہوئی ہے بلکہ مصیبت کی نئی راتیں شروع ہوئی ہیں حسین بسروں کا وعدہ قتلگاہ میں پورا کر چکے حسین کا سر لو کے نیزہ پر کٹ گیا کٹ کے بلند ہو گیا اور اب اس وقت حسین ماں کے پاس ہے اب اس وقت حسین باپ کے پاس ہے اب اس وقت حسین بھائی کے پاس ہے اب اس وقت حسین اپنے نانا کے پاس ہے اور سب کہہ رہے ہیں میرے لال امت نے تجھے پہچانا نہیں ہے تجھے پیاسا رکھا اور مانگنے پر پانی بھی نہ دیا لیکن آج جب حسین شہید ہو کے اپنی ماں کے پاس پہنچ گئے اپنے باپ کے پاس پہنچ گئے اپنے بھائی کے پاس پہنچ گئے اپنے نانا کے پاس پہنچ گئے تو سنو عزاداروں آج کی رات سکینہ باپ سے چھٹ گئی آج کی رات سکینہ اپنے بھائی سے چھٹ گئی آج کی رات سکینہ اپنے اس چچا سے چھٹ گئی جو چچا اس کے ناک برداشت کیا کرتا تھا میں نہیں جانتا اور مجھے کچھ کہنے کا حق بھی نہیں ہے کہ اپنے بزرگوں کے درمیان پہنچ کے حسین
خوش ہوئے ہوں گے یا نہیں خوش ہوئے ہوں گے، لیکن میرا دل یہ کہتا ہے کہ اگر خوش بھی ہوئے ہوں گے تو جب پلٹ کے یہ دیکھا ہوگا کہ لوٹا ہوا قافلہ، تماچے کھائے ہوئے بچے، لاوارث بیویاں جن کے جسموں پر قادیانوں کو نشانات بنے ہیں، وہ زمین کربلا پر بے سہارا رہتے ہیں، تو شاید روتی ہوئی ماں نے کہا ہو لال تم تو آ گئے مگر میری بیٹی زینب نہیں آئی، لال تم تو آ گئے مگر میری بیٹی ام کلثوم نہیں آئی، علی نے کہا ہوگا عباس تم تو آ گئے مگر میرا بیمار پوتا عالم غزوہ میں ہڈی پڑا ہے۔ میں سمجھتا ہوں آج 11 محرم کی رات کو دو جگہ ماتم ہو رہا ہے، ایک کربلا میں ماتم ہو رہا ہے، ایک جنت میں ماتم ہو رہا ہے۔ یہاں زینب رو رہی ہے، وہاں فاطمہ رو رہی ہے، یہاں سید سجاد رو رہے ہیں، وہاں علی مرتضیٰ رو رہے ہیں، یہاں محمد باقر رو رہے ہیں، وہاں حسن و مصطفیٰ رو رہے ہیں۔ اجرکم اللہ اجرکم اللہ، جب کبھی میں شام غریبہ کی مجلس پڑھتا ہوں تو میرے دماغ پر ایک ہی تصور چھایا رہتا ہے، حسین اے شہید اعظم حسین، اے دنیا کے سب سے بڑے صابر حسین، اے دنیا کے سب سے عظیم حسین، تیرا سفر ختم ہو گیا مگر تیری بہن کا سفر شروع ہو رہا ہے، اے میرے حسین تیرا سفر ختم ہو گیا مگر تیرے بیمار کا سفر شروع ہو رہا ہے۔ تو شاید حسین بھی کہے کہ نہیں نہیں میرا بھی سفر جاری ہے، ہاں فرق یہ ہے کہ میرا بیٹا اونٹ کی ننگی پیٹھ پر بیٹھا ہوگا اور میرا سر لو کے نیزا پر بیٹھا ہوگا، میرے بیٹے کے گلے میں پاؤں ڈالا جائے گا، ظالم میرے سروں کو پتھر مارے گے، میرے بیٹے کے ہاتھوں میں ہتھیلیاں ڈالی جائیں گی، میرے پیروں میرے بیٹے کے پیروں کو سیدھا میں ناکا سے باندھ دیا جائے گا، لیکن میرے سر کے ساتھ اتنے زیاد اور یزید جیسے منون چھڑی لے کے بے ادبی کریں گے اور ایسی بدبی بے ادبی کریں گے کہ دیکھنے والے ساری تھلک تھلک کے فریاد کریں گے، اے یزید اے یزید ہم نے ان حسین کے ہوٹوں کو دیکھا ہے کہ نبی چوما کرتے تھے، اللہ نے اپنی چھڑی بے ادبی دیکھی نہیں جاتی۔ میرے بھائیوں میری بہنوں، آپ نے یزید کے ہاتھ میں چھڑی تو نہیں دیکھی، آپ نے حسین کا کٹا ہوا سر تو نہیں دیکھا، یزید کو بے ادبی کرتے تو نہیں دیکھا، پھر کیوں آپ کرتے جا رہے ہیں؟ کیا ہم سے سنا نہیں جاتا؟ آؤ آؤ پوچھے، اے سید سجاد جب یزید بے ادبی کر رہا تھا، اے زینب جب سر حسین سے یزید بے ادبی کر رہا تھا، اے شہزادی سکینہ جب آپ کے باپ کے سر کے ساتھ یزید بے ادبی کر رہا تھا تو آپ کے دلوں پر کیا گزری تھی؟ میں سوچتا ہوں اے آسمان اس سے کیسے قائم رہا گیا، اے زمین تیرا کلیجا کیوں نہ پھٹ گیا؟ میں سمجھتا ہوں کہ سارے عالم میں ماتم ہوگا، آدم رو رہے ہوں گے، ابراہیم رو رہے ہوں گے، انبیاء و مصطفیٰ رو رہے ہوں گے۔ اجرکم اللہ، میں مجلس تمام کر دے گا، اتنا تذکرہ بھی کافی ہے، اتنا تذکرہ بھی کافی ہے، اتنا رونا بھی کافی ہے، مگر سنو سنو، آج آنسو کربلا میں تھم نہیں رہے ہیں، آج آنسو کربلا میں رک نہیں رہے ہیں، آج آنسو کربلا میں ٹھہر نہیں رہی ہے، تو میں کیسے بتائے پڑھنا بند کر دوں، کیسے آپ رونا بند کر دیں گے؟ آؤ ساتھ دو، بیویاں اپنے گھٹنوں میں سر دیے رو رہی ہیں، بچے سر جھکائے بیٹھے رو رہے ہیں۔ اجرکم اللہ اجرکم اللہ، میں نے 7 محرم سے 7 محرم سے بمبئی کی مجلسوں میں بڑھتے ہوئے مجمع کو دیکھا اور یہ دیکھا کہ جو بھائی اور بہن شہر سے دور رہتے تھے وہ اپنے بچوں کو لے کے آ گئے، کوئی ساتویں کو لے کے آ گیا، کوئی آٹھویں کو لے کے آ گیا، کوئی نویں کو لے کے آ گیا، کوئی سر آشور لے کے آ گیا، ہم نے بھی آپ نے دیکھا، بچوں کو زمین پر سلا دیا، کوئی زمین پر بیٹھ گئے، آج دن بھر مجلسوں میں شرکت کی، آج دن بھر جلوسوں میں شرکت کی، جلوس آپ آرام دہ کر لے گئے۔ ایک بات میں پوچھنا چاہتا ہوں، جاؤ جاؤ میرے بھائیوں میری بہنوں، جاؤ اپنے اپنے بچوں کو تیار کرتی ہوئی جاؤ، خدا تمہیں تمہارے گھروں کو جانا نصیب ہو، یہ بتاؤ میری بہن میری بہنوں تمہارا کوئی بچہ کھویا تو نہیں ہے؟ میرے بھائیوں
مسلمان ہیں، ڈھونڈنے ڈھونڈنے کرو، میری بہن میری مدد کرو، ارے میرے بھیا نے میرے حوالے کا حملہ کیا تھا، میں بھیا کو کیا جواب دوں گی؟ بس مر چکا آزادانہ نے مظلوم ہو کر بلا، ایک دو تین منٹ اور سن لیجیے، چاروں طرف تلاش کیا بہنوں نے، سودا سوداریوں نے، زینبوں نے، کلثوم نے، مگر بچے نہ ملے، بچے نہ ملے، مایوس ہو کے آواز دیتی تھی، اے بچوں یہ زینب تمہیں ڈھونڈ رہی ہے، اے بچوں تمہاری ماں تمہارے لیے تڑپ رہی ہے، لیکن جب بچوں نے کہیں کہ آواز نہ دی، زینب ام کلثوم کا چہرہ دیکھتی ہے، ام کلثوم زینب کا چہرہ دیکھتی ہے، بہن بہن تو کہتی ہے سونے میں واپس جائیں، سونے میں واپس جائیں، تو ماں منتظر بیٹھی ہوگی، اسے کیا بتائیں کہ تمہارے بچے نہیں ملے، تمہارے بچے نہیں ملے؟ بہنوں نے کہا اور تلاش کر لے، تلاش کرتے کرتے ایک جگہ زمین پر دونوں بچے ملے، ملے سنو گے کہ عزیزوں، سنو گے عزیزوں کیسے ملے؟ زمین پر لیٹے ہوئے ملے، اس طرح لیٹے ہوئے ملے کہ ایک سے دوسرا لپٹا ہوا تھا، سینے سے سینا ملا ہوا تھا، بغلوں میں ہاتھ دیے ہوئے تھے، اوپر تباہ بیویوں نے دیکھا، بہن نے بہن کو کہا ذرا ان کمسر بچوں کی محبت کو دیکھو، کس طرح لپٹ کے سوئے ہیں، ایک کو تم اٹھا لو، ایک کو ہم اٹھا لیں، مگر میری بہنوں میرے بھائیوں آپ جتنا بھی روئے ہیں اس سے زیادہ چیخ مار کے گورب روئی ام کلثوم روئی، جب انہوں نے ان سوتے بچوں کو اٹھایا اور پتا چلا یہ سو نہیں رہے ہیں، ارے یہ تو لاشیں ہیں جو ٹھنڈی ہو چکی ہیں، ارے یہ تو لاشیں ہیں جو سب ہو چکی ہیں، دن بھر حسین نے لاشیں اٹھائی، گیارہ محرم کی رات کو شان غریبا کو زینب ام کلثوم نے لاشیں اٹھائی، دس منٹ دو منٹ اور سن لو میرے بھائیوں، خدا ہم سب کے گناہوں کو معاف کرے، پالنے والے ہمارا حق حسین کے ساتھ کرنا، ہم کو زیادت حسین سے مقرب کرنا، بس آزادانہ نے مجرور کربلا، ایک منٹ دو منٹ کی ضرورت اور سن لو، لاشیں لے کے بہنیں آئیں، شاید دیکھو لاشیں اکثر لے کے حسین کبھی بنتے تھے اور کبھی پیچھے ہٹ جاتے تھے، شاید یہی سروں کو سن کر بھی حال رہا ہوگا کہ کبھی لاشیں لے کے بڑھتی ہوگی، کبھی پیچھے ہٹ جاتی ہوگی، ارے ماں کو کیسے بتائیں تمہارے بچوں مر گئے، ارے کیسے بتائیں تمہارے بچے مر گئے، لیکن آخر آئیں بچے بچوں کی لاشوں کو لا کے لٹا دیا، بوڑھیوں نے پوچھا بچے ملے؟ کہا ہاں ملے، مگر لاشیں ملی ہیں، لاشیں ملی ہیں، ماں بیویوں کے درمیان سے اٹھی، آ کے دونوں کے چہرے دیکھے، پیارو تم تنہائی میں مر گئے، اما کو یاد کیا ہوگا، ارے اما تمہارے پیمانے میں پہنچ سکتی، اور اس کے بعد بیوی نے کہا اے شہزادی یہ بتا دو یہ کہاں ملے اور کیسے ملے؟ جب بیوی نے بتایا سینے کو سینا چمتا ہوئے ملے، تو ماں کو پتا نہیں کیا خیال آیا، ایک مرتبہ دونوں ننی ننی لاشوں سے کرتا ہٹایا، اب جو دیکھا تو دونوں بچوں کے سینے پر گھوڑوں کے چاقوں کے نشانات تھے، ارے جب خیمے جلے، جب خیمے جلے، بچے خیموں سے نکلے، دوڑتے گھوڑوں کے چاقوں میں آ کے گھسل گئے، باپ زندہ نہ تھا، ماں موجود تھی، سینے میں کے درد نے بے چین کیا، لپٹ کے دنیا سے گزر گئے، اجرکم للہ، اجرکم للہ، آخری ذکر سنو، میں آپ کے لیے دعا کروں، آپ میرے لیے دعا کیجیے گا، پالنے والے جو مومن مر گئے ہیں ان پر رحمتیں نازل فرما، جو زندہ ہے ان کے گناہوں کو معاف فرما، ہم کو جلد از جلد زیارت حسین سے مقرر فرما، اے کریم اے کریم، ہمارے من میں روحانی طلب پیدا کر کہ ہم دیدار بن کے اپنے زمانے کے ایمان کو راضی کر لیں، آؤ آؤ مجلس ختم کرنے سے پہلے میرے بھائیوں میری بہنوں زمانے کے ایمان کی خدمت میں حاضر ہو کر پوچھتا ہے، آقا آقا اپنے مظلوم دادا کا پرسہ لے لیجیے، کربلا کے شہیدوں کا پرسہ لے لیجیے، بس ایک جملہ مجھے اور پڑھ لینے دو،
صبح سو ساتویں کی صبح سو خیموں میں پانی نہ تھا، آٹھویں کو پانی نہ تھا، نویں کو پانی نہ تھا، دسویں کو پانی نہ تھا، اور آج جب شام غریبہ آ گئی تب بھی بچے پیاسے تھے، لیکن تاریخ نے ایک عجب منظر دکھایا، ساتویں کو چھوٹے چھوٹے بچے مل کے آواز دے رہے تھے، اللہ کاش ہائے پیاس مارے ڈالتی ہے، نبی کو دن بھر بچوں نے پکارا، اللہ کاش حسر حر یزید کے لشکر میں بیٹھے بیٹھے سن رہے تھے، پیاسے بچوں کے رونے کی آوازیں آ رہی ہیں، میری بہنوں میرے بھائیوں آخری فقرہ سنو، گھر تک جاؤ گے انشاءاللہ تو دل رنجیدہ رہے گا، آنسو میں نبی باقی رہے گی، ساتویں کو مانگا پانی، آٹھویں کو مانگا پانی، نبی کو مانگا پانی، دسویں کو مانگا پانی، جب شہداء جانے لگے ان سے مانگا پانی، مگر سنو سنو آج جب سارے غریبہ آ گئی، جب گیارہ محرم کی رات آ گئی، بچے اب بھی پیاسے ہیں، مگر ایک بچہ